5 बार मुकाबले का इम्तिहान दिया मगर हिम्मत नहीं हारी। मुल्तान के वकास अंजुम ने PMS का इम्तिहान पास करके असिस्टेंट कमिश्नर की एलोकेशन हासिल कर ली है। वकास को 5 मरतबा मुकाबले के इम्तिहान में किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आपने अपने टाइम को ना मैनेज करना है। आपने 8 से 10 घंटे पढ़ाई को देने हैं, लेकिन मैं साथ साथ फ्रीलांसिंग करता रहूँ, ऑनलाइन काम करता रहूँ, मैं बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाता रहूँ, इवन CSS PMS के बच्चों को भी पढ़ाता रहूँ। वकास साहब, मुझे ये बताएं कि आपकी बतौर असिस्टेंट कमिश्नर एलोकेशन हो गई है, तो क्या जज्बात हैं, कैसा महसूस हो रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी अच्छा फ़ील कर रहा हूँ। अल्लाह का बहुत एहसान है। इससे पहले चूँकि मुझे 4 से 5 साल हो गए थे इस पूरे सफ़र में, तो मैंने 3 CSS की अटैम्प्ट दी थी, जिसमें से एक मेरा CSS पास हुआ था बट मैं एलोकेट नहीं हो सका, और 2 PMS इससे पहले दिए थे, बट ये मेरी बिल्कुल लास्ट अटैम्प्ट थी। तो बहुत ज़्यादा अल्लाह का एहसान है और मुझे बहुत अच्छा फ़ील हो रहा है, क्योंकि मेरी बिल्कुल लास्ट चांस था, तो मैंने बहुत बेहतर हो गया अल्लाह की तरफ से ना, और बहुत खुशी वाला मौका है ये मेरे लिए। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपकी एकेडमिक बैकग्राउंड क्या है, आपके पास कौन सी डिग्रियां हैं? मैं UAT लाहौर का ग्रेजुएट हूँ। मैंने वहाँ से पेट्रोलियम एंड गैस इंजीनियरिंग की हुई है, और उसके बाद मैंने अभी रिसेंटली जो है वो मास्टर्स किया पॉलिटिकल साइंस में। एक तरफ इंजीनियरिंग और दूसरी जानब CSS का PMS का सफ़र, तो मुझे ये बताएं कि ये शौक़ कैसे पैदा हुआ कि मुझे असिस्टेंट कमिश्नर बनना है या PMS का इम्तिहान देना है? असल में मैं शुरू से ही अपनी एकेडमिक लाइफ से ही सोशल एक्टिविटीज़ में काफ़ी ज़्यादा पार्टिसिपेट करता होता था। तो एक जज्बा, एक शौक़ था शुरू से ही कि इस तरह का कुछ किया जाए जहाँ से बंदा कुछ सोसाइटी को रिटर्न कर सके। तो मैंने सोचा कि क्यों ना किसी ऐसी एक पोजीशन से किया जाए जहाँ हम पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ में आके कोई चीज़ में चेंज ला सकें। तो ये मेरी बेसिक मोटिवेशन थी CSS और PMS का इम्तिहान देने की। तो आगाज़ कैसे किया आपने, सफ़र को जारी किस तरह किया आपने, शुरू किस तरह किया? मेरा ये सफ़र 2018 के लास्ट में शुरू हुआ था, और 2019 की PMS की पहली अटैम्प्ट थी, उसमें मैंने अप्लाई किया था और फिर वहाँ से मैंने अपनी तैयारी शुरू की थी। तो वहीं से सफ़र का आगाज़ हुआ है 2018 के बिल्कुल आखिर वाले जो महीने नवंबर दिसंबर, वहाँ से। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपने जो कि इससे पहले 3 दफ़ा आपने CSS की अटैम्प्ट दी, 2 दफ़ा आपने PMS की भी अटैम्प्ट दी, तो क्या वजूहात बनती रही कि आपकी इससे पहले एलोकेशन ना होती रही? पहली जो मेरी अटैम्प्ट थी PMS भी, उसमें मेरी थोड़ी सी तैयारी कम थी, लेकिन उसके बाद इसमें थोड़ा सा लक फैक्टर भी होता है, और इंग्लिश एसे का एग्ज़ाम है जो कि मेरा CSS में एक दफ़ा फेल हुआ है, उसमें मैं एलोकेट, फिर उसके बाद जब मैंने CSS दिया मेरा वो पास हुआ, तो रिटर्न के एग्ज़ाम, मार्क्स के एग्ज़ाम होते हैं और इंटरव्यू के एग्ज़ाम्स होते हैं, इन दोनों को मिला के आपकी एलोकेशन हुआ करती है। तो इन दोनों के कभी कभी ऐसा होता है, क्योंकि पंजाब से, सिंध से, बलूचिस्तान से, KP से, चारों सूबों से लोग आते हैं, तो कोटा होता है, तो पंजाब से एलोकेशन लेने के लिए बहुत ज़्यादा मार्क्स चाहिए होते हैं। तो बस वो वजूहात रही हैं कि मेरी एलोकेशन नहीं हो सकी, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह उस चीज़ को भी, उस माइलस्टोन को भी मैंने अचीव कर लिया है, तो अल्लाह का बहुत एहसान है। चूँकि 5-6 साल हो गए हैं आपने इस सफ़र को जारी किया हुआ है, तो आपको मोटिवेट किस चीज़ ने किया, अपने सफ़र को जारी किस तरह रख सके? 5-6 साल कंटिन्यूसली एक काम के ऊपर जदोजहद करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो आपने किस चीज़ से आप मोटिवेट रहे कि बिल आखिर मैंने बनना है तो असिस्टेंट कमिश्नर ही बनना है? इसमें ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट स्किल हुआ करती है, जिसको हम कहते हैं कि कंसिस्टेंसी। वो बहुत ज़रूरी है। हार्ड वर्क आप हर बंदा कर रहा होता है, लेकिन कामयाब वही होता है जो कंसिस्टेंट रहता है। तो मेरी मोटिवेशन ये थी कि मैंने इस पे क्योंकि मेहनत बहुत ज़्यादा की थी और बहुत ज़्यादा फोकस तैयारी की थी, तो मेरे लिए तो पीछे हटने का कोई सवाल पैदा होता ही नहीं था। तो मेरे लिए मोटिवेशन ये थी कि मैंने जो इतनी स्ट्रगल की हुई है, इसको मैं वेस्ट नहीं कर सकता। मैं अपने सारे चांसेस को यूटिलाइज़ करूँगा, और जब तक मैं अपना एम अचीव नहीं कर लेता, मैं पीछे नहीं हटूँगा। अच्छा, समझा जाता है एक सोसाइटी का अलमिया है कि PMS का इम्तिहान देना हो या आपने CSS करना हो तो आपको सारे काम छोड़ देने हैं, बस आपने और कुछ भी नहीं करना, सारा दिन सुबह से शाम तक आपने सिर्फ पढ़ना है बैठ के। तो चूँकि आप साथ में दूसरे काम भी करते रहे हैं, मुलाजमतें करते रहे हैं, तो तैयारी फिर किस तरह करते थे, कितना टाइम देते थे तैयारी के लिए, कितना पढ़ते थे आप? ये एक बात मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपने अगर CSS या PMS का इम्तिहान देना तो आपको दुनिया से बिल्कुल बागी हो के कमरे में बैठ जाना और सिर्फ पढ़ना है। ये बिल्कुल एक ना गलत सी अप्रोच है। उसमें करना ये होता है कि आपने अपने टाइम को ना मैनेज करना है। आपने 8 से 10 घंटे पढ़ाई को देने हैं, लेकिन मैं साथ साथ फ्रीलांसिंग करता रहूँ, ऑनलाइन काम करता रहूँ, इसी जर्नी के साथ साथ मैं बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाता रहूँ, इवन CSS PMS के बच्चों को भी पढ़ाता रहूँ, अब भी पढ़ा रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें मैंने साथ साथ कंटिन्यू की, और उस पढ़ाने का मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। वो बहुत ज़्यादा मेरे जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो उससे क्लियर होते रहे हैं, मुझे खुद मोटिवेशन मिलती रही आगे जाने की। तो ये आपको सारे काम छोड़ के सिर्फ इस काम के पीछे लग जाना, ये अप्रोच बिल्कुल भी ठीक नहीं है। क्योंकि आपका सफ़र अमूमन जो हम देखते हैं उससे कुछ ज़्यादा है। आपने तकरीबन 5-6 साल टाइम दिया, उसके बाद आपकी एलोकेशन हुई है। तो इस सारे अरसे के दौरान
ڈی موٹیویٹ نہیں ہوئے کسی چیز سے؟ کسی نے کہا نہیں بس کر دو اب چھوڑ دو؟ کس چیز کے پیچھے پڑے ہو؟ فیملی کا کیا اس میں رسپانس ہوتا تھا؟ فیملی میری جو ہے وہ کافی سپورٹیو رہی ہے سارے جرنی میں. میرے پیرنٹس اور میرا بڑے بہن بھائی اور میری وائف کے سارے ہی لوگ بہت سپورٹیو رہے ہیں. تو یہ کہ میں ان کی طرف سے تو ڈی موٹیویٹ کبھی بھی نہیں ہوا. ادھر ادھر والے لوگ کچھ ریلیٹیوز یہ وہ مطلب کچھ ہوتے ہیں اس طرح کے جو ڈی موٹیویٹ کرتے رہے, بٹ میں نے کسی کی بھی بات پہ بالکل بھی دھیان نہیں دیا اور میں صرف اپنی کنسسٹنٹ پیس کے ساتھ لگا رہا ہوں. کبھی کوئی ایسی سٹیج نہیں آئی جب کسی ریلیٹیو نے آ کے کہا ہو کہ آپ کا بچہ کیا کر رہا ہے, اس نے تو اب کلیئر نہیں کر پانا, 5 سال ہو گئے ہیں, پہلے لگا ہوا ہے اور ابھی تک یہ لگا ہوا ہے, ٹائم ویسٹ کر رہا ہے؟ کبھی ایسی سٹیج نہ بنی آپ کی لائف میں؟ ریلیٹیوز کرتے تھے, میرے ابو کو کال کرتے تھے کہ کیا کر رہا ہے, امی کو کرتے تھے, بھائی کو پوچھتے رہتے تھے, بٹ وہ لوگ بھی بڑے سپورٹیو تھے اور وہ ان کو ٹھیک جواب دیتے تھے کہ بس جو بھی کر رہا ہے اپنی مرضی سے کر رہا ہے اور ہماری فل سپورٹ ہے. تو میری فیملی نے بہت زیادہ سپورٹ کی کیونکہ ان کو خود ان کی بہت زیادہ یہ جو میری اٹیمپٹس ہیں تو اس میں میری فیملی کی بہت زیادہ پارٹیسپیشن ہے, تو ان کی بھی انرجی تھی اس کے اندر, تو وہ بہت زیادہ سپورٹیو رہے ہیں اس سارے جرنی میں. اچھا, ایک مڈل کلاس فیملی کا بچہ اگر وہ اسسٹنٹ کمشنر بننا چاہتا ہے تو اس کے لیے کتنا آسان ہے اور کتنا مشکل ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ جو اسسٹنٹ کمشنر بننا ہے یا پی ایم ایس سی ایس ایس کا امتحان دینا ہے, اس کا تعلق مڈل کلاس ہونے سے, اپر کلاس یا لوور کلاس ہونے سے نہیں ہے. سب کو برابر کی محنت کرنی پڑتی ہے, سب کے لیے برابر کی اپرچونٹی ہے. لیکن ایک تھوڑا کمفرٹ زون آ جاتا ہے نا کہ ایک بچے کو اور کوئی کام نہیں کرنا, لیکن جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ آپ ساتھ میں ٹیوشنز پڑھاتے رہے, آن لائن کام کرتے رہے, تو ساتھ ساتھ تیاری کرنا, تو وہ ساری چیزوں کو مینیج کرنا ذرا تھوڑا مشکل نہیں ہو جاتا؟ مشکل نو ڈاؤٹ ہوتا ہے, یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ مڈل کلاس فیملیز کے پاس آپشنز بھی تو کم ہوا کرتے ہیں نا. تو پھر وہ جب آپ کے پاس آپشنز کم ہیں تو پھر آپ کے پاس ایک ہی آپشن زیادہ رہ جاتا ہے اور وہ ہوتا ہے آپ کا ہارڈ ورک. تو بس وہ آپ کو جو ہے وہی بات ہے, ڈو اینڈ ڈائی, بس کرنا ایسے ہی ہے. یہ تو اب اسی طرح کا ہی سینیریو ہے, کیا کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیں آپ کی روٹین کیا ہوتی تھی, کتنے بجے صبح اٹھتے تھے, تیاری کا آغاز کیسے کرتے تھے, سارا دن کیا کیا مصروفیت ہوتی تھی ایگزام کی تیاری کے دوران؟ اچھا, اس میں میرا یہ روٹین ہوتی تھی کہ گھر میں کبھی کبھی ہوتا تھا کہ ڈسٹربنس ہوتی تھی تو میں عموماً لائبریری جایا کرتا تھا. تو 8 سے 9 بجے میں اٹھ کے تقریباً صبح لائبریری چلا جایا کرتا تھا. تو وہاں جا کے پہلی میری روٹین یہ ہوتی تھی کہ 1 گھنٹہ میں نے نیوز پیپر, ڈان نیوز پیپر میں ڈیلی پڑھتا تھا. وہ کرنٹ افیئرز اور ایسے کے مٹیریل کے لیے اور باقی سارے سبجیکٹس میں کافی ہیلپ کرتا ہے. تو اس کے بعد یہ کہ میں اپنے باقی سبجیکٹس کا ٹائم مینیج کرتا تھا. تو 8 سے 10 گھنٹے آن ایوریج میں اپنی پڑھائی کو لازمی دیتا تھا. اس کے بعد واپس آ کے جو میں نے ٹیوشنز وغیرہ پڑھانی ہوتی تھی وہ پڑھاتا تھا, اور رات کو تھوڑا سا ٹائم تھا جو میں نے اپنے دوستوں کے ساتھ رکھا ہوتا تھا, جن کے ساتھ میں ابھی بھی کچھ ٹائم گزارتا ہوں. میرے دوست اس معاملے میں بڑے سپورٹیو رہے, انہوں نے اس جرنی میں مجھے بہت ہیلپ کی ہے. تو یہ ساری جو روٹین ہے وہ 8 سے 10-12 گھنٹے کی پڑھنے کی ہوتی تھی, اور اس میں نے کوئی اس طرح کا کام نہیں کیا کہ میں نے اپنی سوشل لائف چھوڑ دی ہو. میں نے سارے کام کیے لیکن میں نے اس کو بھی کنٹینیو رکھا ساتھ ساتھ. اسمارٹ اسٹڈی سب لوگ ایسے کر سکتے ہیں کہ جو بھی اسپائرنٹس ہیں سی ایس ایس پی ایم ایس کے یا اور بھی جو ایگزامس دے رہے ہیں, اس میں ایف پی ایس سی نے اور پی پی ایس سی نے سلیبس دیا ہوتا ہے اور ساتھ میں پاس پیپرز ہوتے ہیں. تو ان سلیبس اور پاس پیپرز کو دیکھتے ہوئے آپ نے صرف اتنی چیزیں پڑھنی ہیں جس میں آپ پیپرز میں پاس ہو سکیں. آپ نے پورا سلیبس کمپلیٹ نہیں کرنا ہوتا. تو آپ نے ٹائم کے حساب سے اپنے ٹارگیٹس کو اچیو کرنا ہے, اور جو آپ نے شیڈیول ہے وہ لازمی بنانا ہے پڑھنے سے پہلے, کہ بغیر شیڈیول کے آپ پڑھتے رہیں گے آپ کو پتہ ہی نہیں آپ کتنا ٹاپک پڑھ رہے ہیں, آپ کتنی ڈومیز میں جا رہے ہیں. تو آپ نے پاس پیپرز کو لازمی دیکھنا ہے اور سلیبس کو کنسلٹ لازمی کرنا ہے, اور آپ نے ٹرینڈز دیکھنے کہ کیا زیادہ تر چل رہا ہے ٹرینڈنگ. تو وہ چیزیں کافی ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں آپ کو. اچھا مجھے یہ بتائیں آپ کی فیملی میں اس سے پہلے بھی کوئی بیوروکریسی میں تھا؟ نہیں, میں اپنی فیملی میں پہلا ہوں. اچھا, اب اپنی فیملی میں پہلے ہیں تو آپ کی فیلنگس تو بہت مختلف ہوں گی کہ آپ اپنی فیملی میں پہلے ہیں کہ جنہوں نے بطور اسسٹنٹ کمشنر ایلوکیشن حاصل کی ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے چونکہ آپ کی اکیڈیمک بیک گراؤنڈ بھی انجینئرنگ کی ہے, تو کس سال میں آپ کے دماغ میں یہ بات ہے یا کس چیز سے آپ انسپائرڈ ہوئے, انسپائر کس چیز سے ہوئے کہ مجھے اس جرنی کی طرف جانا ہے یا مجھے اسسٹنٹ کمشنر بننا ہے؟ میں 2016 میں گریجویٹ ہو گیا تھا. اس کے بعد میں کچھ عرصہ باہر آؤٹ آف کنٹری بھی جا کے جاب کے لیے ڈھونڈتا رہا ہوں. تو وہ ٹائم بھی میں نے گزارا ہے, بٹ وہاں پہ بھی کوئی زیادہ فیوریبل کنڈیشنز نہیں تھی. پھر میں واپس آیا ہوں, پھر میں نے کوئی چھوٹے موٹے کام کیے ہیں اور بھی بزنس وغیرہ کیے ہیں, بٹ اس میں بھی کوئی اتنا مجھے مزہ نہیں آیا. تو یہ کام میں نے کرنا تھا, بٹ یہ کہ میں صرف یہ چاہ رہا تھا کہ پہلے میں اپنی فیلڈ کو پراپر ٹائم دوں. اگر وہاں پہ میں سکسیزفل نہیں ہو سکتا تو ہر کسی کے لیے ڈفرینٹ اپرچونیٹیز ہوتی ہیں اور ڈفرینٹ ٹائم ہوتا ہے. تو اسی لیے انہوں نے 21 سے 30 سال کا ایک ٹینیور رکھا ہوتا ہے کہ آپ کبھی بھی کوئی بھی انسان
کسی بھی اکیڈمک بیک گراؤنڈ سے اٹھ کے آئے اور ایگزامز دے دے. تو 2018 کے اینڈ پہ میں نے اس جرنی کا آغاز کیا تھا اور تب سے اب تک پھر یہ ہے کہ بس دیر واز نو گوئنگ بیک. اور میرے کچھ فرینڈز میرے کلوز سرکل میں بہت سارے میرے دوست ایسے تھے جو بیوروکریٹس تھے, جو CSS PMS کر چکے تھے. انسپائر آپ پھر ان سے بہت زیادہ ان سے انسپریشن بھی ملی, گائیڈنس بھی بہت زیادہ ملی. تو اگر کوئی نوجوان اسسٹنٹ کمشنر بننا چاہتا ہو, ہمارے دیکھنے والے جو ناظرین ہیں, تو اب کیا پیغام دینا چاہیں گے, کوئی ایک پیغام جو بہت ضروری ہو؟ میں ان سب کو صرف ایک ہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی بھی بچہ CSS PMS دے کے اسسٹنٹ کمشنر یا کسی بھی اور جاب پہ آنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے ان کو کرنا یہ چاہیے کہ آپ ایک ویل انفارمڈ ڈیسیجن لیں. آپ کو پتہ ہو کہ آپ کیا کام کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں, آپ کو ریزنس بہت کلیئر ہونی چاہیے. اس کے بعد آپ نے اس کام پہ لگ جانا ہے اور پھر اس کام سے آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا. ڈٹرمنیشن اور کنسسٹنسی, یہ 2 چیزیں جو آپ کو سکسیزفل کر دیں گی.